الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اے اللہ ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ یہ جو محفل پاک کرم کی رات منعقد کی گئی اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. میرے اللہ اس محفل پاک کی برکت سے ہمارے گناہ معاف فرما, نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے اللہ اس محفل پاک کے اتمام میں جن جن احباب نے مالی معاونت کی اللہ پاک ان کے رزق میں برکت فرما. میرے مالک ان کے گھروں کو تمام بیماریوں پریشانیوں سے محفوظ فرما. میرے اللہ جو انجمن اعضاء کے اراکین بیرون ملک ہیں انہوں نے محفل کے لیے خدمت کی, مالک ان کے روزگار میں برکت فرما, ان کی سفر کی منازل آسان فرما. دیگر مالک جتنے لوگ اس محفل پاک میں شامل ہوئے مالک سب کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما. میرے اللہ اس محفل پاک کی برکت سے جناب میاں صادق حسین صاحب ان کے درجات بلند فرما, حاجی محمد طارق تارڑ صاحب مالک ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما, حاجی محمد صادق لکھ صاحب مالک ان کے درجات بلند فرما, رضوان ارشد تارڑ, اس کے علاوہ جو قاری غلام رسول صاحب مالک ان کے والدہ کے درجات بلند فرما, دیگر گھنیاں گاؤں کے جتنے بھی مرحومین ہیں مالک ان کے درجات بلند فرما. میرے مالک حضور کا صدقہ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو نیک روزگار عطا فرما, جو بے اولاد ان کو نیک اولاد عطا فرما. میرے اللہ حضور کا صدقہ اس بستی پہ اپنا خاص کرم فرما, بستی میں رہنے والوں کو آپس میں اتحاد اتفاق محبت نصیب فرما. میرے اللہ حضور کا صدقہ جو لوگ بے گناہ قیدوں میں ہیں ان کو رہائی نصیب فرما. میرے اللہ حضور کا صدقہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما, ملک کو تمام اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ فرما. میرے اللہ مقبوضہ کشمیر میں جو مسلمانوں پر ظلم و بربریت کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں مالک ان کی مدد فرما, کشمیر کو آزادی نصیب فرما. دیگر جہاں جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے مالک حضور کا صدقہ ان کی مدد فرما. میرے اللہ حضور کا صدقہ ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ رسول خیر خلقی ہی سیدنا و مولانا محمد اجمعین.